لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ناچیز سلطان احمد علی ممبر اسٹیٹ کونسل آف جونا گڑھ آپ سے مخاطب ہیں میں میری دائیں طرف آج کی اس پریس کانفرنس میں آپ مہمان خصوصی کہہ سکتے ہیں علی جاہ نواب محمد جہانگیر خان جی جو نواب ریاست جونا گڑھ ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں ڈاکٹر سیف الرحمان جو ڈائریکٹر ہیں انڈیا اسٹڈی سینٹر انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز اسلام آباد میں اور میری دائیں طرف تشریف رکھتے ہیں کسی تعارف کے محتاج نہیں قمر محمد دلشاد صاحب جو ایکس سیکرٹری ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے میں اسٹیٹ کونسل آف جونا گڑھ کی طرف سے پریس کلب انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں تمام رپورٹرز کا تمام کیمرہ مینس کا تمام الیکٹرانک پرنٹ میڈیا کے نمائندگان تجزیہ نگار صاحبان کا اور اپنی بہنوں کا کہ آپ نے آج کے اس تاریخی دن کے موقع پہ پریس کلب میں ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم جونا گڑھ کے الحاق کے دن کو یہاں پہ سیلیبریٹ کر سکیں آپ کے علم میں ہے کہ ہندوستان میں 562-63 پرنسلی اسٹیٹس تھیں جن میں ریاست جونا گڑھ ریونیو کے اعتبار سے پانچویں بڑی ریاست تھی جو بحیرہ عرب میں 300 سے زیادہ میل اس کا علاقہ جو تھا وہ ساحلی پٹی اس کی بحیرہ عرب کے ساتھ رہتی تھی اور 1947 میں جب انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ آیا تو اس میں جو پرنسلی اسٹیٹس تھیں جیسے ریاست بہاولپور تھی ریاست قلات تھی ریاست کشمیر تھی ریاست جونا گڑھ تھی ان کو یہ اختیار ملا کہ یہ چاہیں تو انڈیا کے ساتھ الحاق کریں چاہیں تو پاکستان کے ساتھ الحاق کریں اور چاہیں تو یہ آزاد حیثیت اختیار کر لیں تو زیادہ تر ریاستوں نے سوائے حیدرآباد دکن کے انہوں نے یا اپنا الحاق پاکستان کے ساتھ کیا یا اپنا الحاق ہندوستان کے ساتھ کیا اور اس وقت کا جو انٹرنیشنل لاء ایگزسٹ کرتا تھا اس کے مطابق جو پرنسلی اسٹیٹ کا نواب تھا یا راجہ کہا جاتا تھا یا جو بھی سربراہ تھا اس کی حیثیت سوورن تھی یعنی خود مختار وہ نواب کہے جاتے تھے اپنی خود مختار ریاست کے تو انہوں نے ایک سوورن کے طور پہ دوسرے سوورن کے ساتھ ایکسیشن کیا یا الحاق کیا یعنی فرض کیا جیسے ریاست بیکانیر تھی تو اس کے مہاراجہ نے انڈیا کے ساتھ بطور سوورن آف دی اسٹیٹ کے ایگریمنٹ کیا تو اسی طرح جو نواب آف جونا گڑھ تھے انہوں نے اپنی یہ جو لیگل پاور تھی اس کو ایکسرسائز کرتے ہوئے انہوں نے پاکستان کے ساتھ الحاق کیا تو جو الحاق کی دستاویز ہے ایکسیشن انسٹرومنٹ آف ایکسیشن ہے اس پہ دو سوورنز نے سگنیچر کیے نواب سر محابت خان جی سوورن آف اسٹیٹ جونا گڑھ اور قائد اعظم محمد علی جناح گورنر جنرل آف پاکستان یعنی سوورن ہیڈ آف دی اسٹیٹ انہوں نے ان دو شخصیات نے انسٹرومنٹ آف ایکسیشن کے اوپر دستخط کیے اور آج کا تاریخی دن 15 ستمبر وہ دن تھا جس دن الحاق جونا گڑھ ہوا اور آپ کے علم میں ہے کہ جونا گڑھ پرنسلی اسٹیٹس میں سے پہلی اسٹیٹ تھی جس نے پاکستان کے ساتھ الحاق کیا باقی پرنسلی اسٹیٹس کے جو ایگریمنٹ ہیں انسٹرومنٹ آف ایکسیشن ہیں وہ جونا گڑھ کے بعد ہوئے تو 15 ستمبر سے جونا گڑھ باضابطہ طور پہ پاکستان کا حصہ بن گیا اور جو جتنے بھی ریاستی ان کے دفاتر تھے مراکز تھے ان کے اوپر پاکستان کا پرچم لہرا دیا گیا 23 اکتوبر کو باقی معاملات کے اوپر بات چیت کرنے کے لیے ہزائنس نواب
मोहब्बत खान जी नवाब ऑफ जूनागढ़ कराची तशरीफ लाए कायद आजम से मिलने, और उनकी गैर मौजूदगी में 9 नवंबर 1947 को हिंदुस्तान ने एक्ट ऑफ एग्रेशन करते हुए अपनी अफवाज जूनागढ़ स्टेट में दाखिल की और रियासत पे कब्जा कर लिया और पाकिस्तान का परचम हर जगह से उतार दिया गया। तो ये तारीखी बात है कि 15 सितंबर से लेकर 9 नवंबर तक ये तकरीबन 1.5 माह से भी ज़ायद का अरसा बनता है जिसमें रियासत जूनागढ़ बाज़ाब्ता तौर पे रियासत पाकिस्तान का हिस्सा रही है। ये कब्ज़ा हो गया, इसके साथ पाकिस्तान में उस वक्त दाखिली सतह पे बहुत मसाइल थे, तो जैसे जो तकसीम थी हथियारों की अफवाज की वो गैर मुनसिफाना तौर पे हुई थी, तो पाकिस्तान की ये पोजीशन नहीं थी उस वक्त के वो डिफेंड कर सकता। कश्मीर को डिफेंड करने के लिए भी हमें अपने कबाइल से मदद मांगना पड़ी, तो इसलिए उस वक्त जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे उनकी इंस्ट्रक्शंस पे नवाबजादा लियाकत अली खान और वजारत खारजा ने जो केस था जूनागढ़ का ये अक़वामे मुत्तहिदा में पेश किया, और आज तक भी जो रियासत जूनागढ़ का मुकदमा है वो अक़वामे मुत्तहिदा में ऑन द रिकॉर्ड उनके शेड्यूल के अंदर मौजूद है कि ये एक हल तलब मसला है बैनुल अक़वामी क़वानीन के तहत। और मुख्तसरन मैं ये अर्ज़ करूँ कि अगर आप में से जो बुज़ुर्ग उम्र के अफराद मौजूद हैं या जो तारीख़ का गहरा मुतालिया रखते हैं उनके इल्म में ये बात होगी कि 1970s तक भी जूनागढ़ को बाज़ाब्ता तौर पे सेलिब्रेट किया जाता था, और नवाब ऑफ जूनागढ़ जो थे वो हर रियासती नुमाइंदगी के अंदर शामिल होते थे, लेकिन जैसे दारुल खिलाफा कराची से इस्लामाबाद आ गया और नवाब साहब वहीं पे रह गए, तो उससे ये इशू जो था ये आहिस्ता आहिस्ता आपस से पुष्ट जाना शुरू हो गया। फिर हमारे जो डोमेस्टिक पॉलिटिकल अफेयर्स थे डे टू डे वो डोमिनेंट होते गए और हमारे इस तरह के जो इश्यूज़ थे वो पसे पर्दा चले जाते गए, लेकिन आज भी जूनागढ़ का जो मसला है पाकिस्तान के लिए उसकी कई हवालों से बहुत अहमियत है, और आज का ये दिन हमें बतौर कौम के कभी नहीं भूलना चाहिए। और आखिरी बात मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि नवाब सर मोहब्बत खान जी जो थे उनकी रिकग्निशन तो इंटरनेशनल लॉ के तहत थी, फिर उनका जब इंतकाल हो गया तो उस वक्त के जो प्रेसिडेंट थे पाकिस्तान के जनरल मोहम्मद अयूब खान मरहूम, उन्होंने नवाब दिलावर खान जी की रियासत पाकिस्तान की तरफ से जूनागढ़ की गद्दी के ऊपर उन्होंने उनकी दस्तारबंदी की और उनको बतौर नवाब के रिकॉग्नाइज किया। फिर जब नवाब सर नवाब दिलावर खान जी मरहूम उनका जब इंतकाल हो गया तो रियासत पाकिस्तान ने बाज़ाब्ता तौर पे नवाब मोहम्मद जहांगीर खान जी को बतौर नवाब रियासत जूनागढ़ के रिकॉग्नाइज किया, और नवाब साहब का जो स्टेटस है ये यानी उन तमाम आलमी कवानीन और फिर पाकिस्तानी कवानीन के तहत ये एक लीगल स्टेटस है इनका बतौर नवाब के, और ये लीगल क्लेमेंट है अपनी उस रियासत के जिसकी दिफा जो था वो स्टेट ऑफ पाकिस्तान के ज़िम्मे था। तो आज नवाब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इसमें वो गुफ्तगू भी करेंगे और बाद में सवाल और जवाब में भी आप तफसीलन उनसे इस चीज़ को पूछ सकते हैं। हमारे दो मुअज़्ज़ज़ मेहमान कंवर मोहम्मद दिलशाद साहब और डॉक्टर सैफुर्रहमान साहब भी तशरीफ़ फरमाए हैं, ये भी मुख्तसरन इस पर अपना लीगल और स्ट्रेटजिक एक्सपर्ट ओपिनियन देंगे। आप बाद में सवाल जवाब भी कर सकते हैं। मैं बार दिगर आप तमाम मीडिया नुमाइंदगान का शुक्रिया अदा करता हूँ, और मैं समझता हूँ कि ये हम सब के लिए भी और प्रेस क्लब के लिए भी ये एक खुशी की शर्म की बात होनी चाहिए कि आप इतने तारीखी दिन को आज यहाँ पे सेलिब्रेट कर रहे हैं। मैं गुजारिश करूँगा हिज हाइनेस नवाब मोहम्मद जहांगीर खान जी वाली रियासत जूनागढ़ के आप आज के इस तारीखी दिन के मौके पे इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब में तशरीफ़ फरमा मोजिज मीडिया नुमाइंदगान से अपनी गुफ्तगू फरमाएं। थैंक यू
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ تمام حضرات کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے مجھے آج بہت بڑی مدبخشی اور جوناگڑھ کے ایشو کو نیشنلی ایز ویل ایز انٹرنیشنلی پہنچانے کے لیے میرا ساتھ دیا. آئی ایم ویری تھینکفل ٹو یو. آپ تمام حضرات کا بہت بہت شکریہ. اور میں آپ سے یہ بھی درخواست کروں گا کہ جس طرح آج آپ میرا ساتھ دے رہے ہیں اسی طرح آپ مستقبل میں بھی ہمارا ساتھ دیتے رہیں گے تاکہ یہ جوناگڑھ کا جو ایشو ہے وہ ہائی لائٹ ہو اور اس کی جو حقیقت ہے وہ ہمارے پاکستانی بھائیوں کو پہنچے. اور نہ تو صرف یہ بلکہ ہمارے جو نیشنلز ہیں اور اس کے علاوہ جو انٹرنیشنل کمیونٹیز بھی ہیں ان تک کے بھی یہ پہنچے کہ حقیقت در حقیقت کیا ہے. تو آج کا یہ دن تھا جو کہ میں سمجھتا ہوں ایک ہمارے لیے بہت خوشی کا دن تھا اور ہم بہت پراؤڈ فیل کرتے ہیں اس بات پہ کہ یہ وہی دن تھا 15 ستمبر کا 1947 جس کے اوپر جس دن ریاست جوناگڑھ کا جو کہ ایک انڈیپینڈنٹ سوورن اسٹیٹ بن چکی تھی اور ریاست پاکستان جو بھی وہ بھی ایک سوورن انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ بن چکی تھی تو ان کے درمیان ایک معاہدے کے اوپر دستخط ہوئے اور ریاست جوناگڑھ کی جانب سے میرے دادا حضور زینس نواب سر محبت خان جی نے اس پر دستخط فرمائے اور پاکستان کی جانب سے دا فاؤنڈر اینڈ دا فرسٹ گورنر جنرل آف پاکستان قائد اعظم رحمت اللہ علیہ نے اسے قبول کرا, اس کے اوپر دستخط فرمائے. اور اس کے بعد یہ جو معاہدہ تھا جو پاکستان کی سب سے پہلی اسمبلی تھی جو کہ کانسٹیٹیوٹ اسمبلی آف پاکستان کہلاتی تھی اس نے اسے انڈورس کرا, اسے ریٹیفیکیشن دیا. میں اس موقع کے اوپر ہمارے ساتھ جو ہیں جناب محترم قمر محمد دلشاد صاحب اور ڈاکٹر سیف الرحمان صاحب کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہ وقت نکالا ہمارے لیے اینڈ فار دا کاز آف جوناگڑھ. اس کے علاوہ یہ تھا کہ ہمارے کچھ چیزیں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا تھا اس موقع پر. تو اس میں یہ تھا کہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ یہ جو جوناگڑھ کا ایشو ہے یہ صرف نواب آف جوناگڑھ کا یا تقریباً 30 لاکھ آدمی جو آج جوناگڑھ سے آئے ہوئے ہیں جو پاکستان میں رہ رہے ہیں ان کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ دس از اے نیشنل ایشو. اور یہی زندہ قوموں کی نشانیاں ہوتی ہیں کہ وہ اپنی تاریخ کو کبھی نہیں فراموش کرتے ہیں. تاریخ سے انسان تاریخ ایسی چیز ہوتی ہے کہ انسان سبق حاصل کرتا ہے اور اس سے انسان کو مستقبل کے لیے راستے ملتے ہیں. اس کے علاوہ جہاں تک ریاست جوناگڑھ کا تعلق تھا ہمارے خاندان کا تو ہمارا خاندان افغانستان سے نکلا تھا اور وہاں اس زمانے میں یہ افغانستان کی حکومت میں ہوتے تھے. اور اس سے پہلے بھی تاریخ اس بات کی شہادت دیتی ہے کہ فتح مکہ پر بھی جو موقع تھا جو غزبہ ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کی قیادت فرما رہے تھے اس میں بھی ہمارے جد امجد موجود تھے وہاں. تو جب یہ شیر شاہ سوری نے حکمرانی لے لی ہندوستان کی ہمایوں سے تو ہمایوں ہندوستان چھوڑ کے نکل گئے اور یہ سارے علاقوں میں انہیں گشت کرا. تو جب وہ قندھار پہنچے تو اس زمانے میں ہمارے جد امجد وہاں تھے قندھار میں. تو وہاں ان سے ان کی ملاقات ہوئی اور انہوں نے یہ بتایا کہ ہم جو چاہتے ہیں کہ واپس دلی کے اوپر چڑھائی کری جائے اور اس کے بعد اس کا قبضہ واپس لے لیا جائے. تو عثمان خان بابی جو تھے ہمارے جد امجد ان کے پاس ان کے اپنے لشکر ہوا کرتے تھے اس زمانے میں. تو وہ اپنے لشکر لے کے پھر ان کے ساتھ ہو گئے اور اس کے بعد یہ ہوا کہ وہاں ظاہر ہے جنگ ہوئی اور جنگ کے بعد ان کو شیر شاہ سوری کو ہٹا دیا گیا اور دلی کے تاجدار پہ ہمایوں کو بٹھا دیا گیا.
تو اس کے بعد پھر ہمارے جدے امجد چلتے رہے درباروں کے اندر ایز کمانڈرز جنرلز اسٹیٹس مین اور جو جو وہ کام سر انجام دیتے تھے سروسز رینڈر کرتے تھے ٹو دا امپیریل مغلز اس کے ریکگنیشن میں ان کو جاگیریں وغیرہ ملا کرتی تھیں بعد 1735 ایک ہمارے اینسٹر تھے تو ان نے یہ فیصلہ کرا کہ کیوں نہ ہم اس یہ ہماری جاگیر جو ہے اس کو ایک ریاست کا اسٹیٹس دے دیں تو 1735 میں پروکلمیشن ہوا اور جونا گڑھ کو ایک انڈیپینڈنٹ سورن اسٹیٹ کی حیثیت سے وہ اس زمانے کے دنیا کے اندر نقشے کے اوپر یہ وجود میں آیا اس کے بعد پھر یہ برطانیہ سرکار آ گیا ہندوستان میں تو اس کے بعد ہمارے ان کے ساتھ معاہدے ہوئے جس میں ہماری سورنٹی برقرار رہی ریاست ہماری چلتی رہی 1947 تک اور 1947 میں پھر میرے دادا حضور نے اس بات کا فیصلہ کرا کہ ہم جو ہیں اپنی ریاست کو پاکستان کے ساتھ الگ کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ہماری ریاست تقریباً 4000 اسکوائر مائل پر مشتمل تھی اور 100 مائل سمندری ساحل بھی لگتا تھا تو ہم نے کہا کہ ہم میرن ٹائم اسٹیٹ ہیں اس وجہ سے ہم سروائیو کر سکتے ہیں اور ہمارا پاکستان کے ساتھ اگر جو کوئی قسم کی کنٹنجنسی نہیں ہے یا کوئی ٹیریٹوریل لنک نہیں ہے تو ہم تھرو سمندر رکھ سکتے ہیں اگر جو آپ کراچی سے نکلیں تو 200 مائل کے اوپر جوناگڑھ کی جو پرنسپل پورٹ تھا جسے ویراول کہتے ہیں وہ موجود ہے گا تو صرف ڈفرینس یہ ہے کراچی اور ویراول میں تقریباً 200 مائلس کا تو بس اس کے بعد پھر ہمارے دادا حضور یہاں بیٹھ گئے پاکستان میں 25 اکتوبر کو تشریف لائے تھے قائد اعظم سے ملاقات کرنے کے لیے مگر جب یہ سنا کہ ہندوستان نے پیچھے سے یہ ایکٹ آف ایگریشن کرا ہے جو کہ اگینسٹ دا نارمس اینڈ پرنسپلز آف آل انٹرنیشنل لاء تھا جو کہ چارٹر آف دا یونائٹڈ نیشنز کی بھی خلاف ورزی ہے جو اس وقت گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ سے اور دا انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ سے جسے برطانیہ سرکار نے بنایا تھا جو کہ جسے ریٹیفیکیشن تھا آف دا برٹش امپائر کی جو پارلیمنٹ تھی اس وقت اس کی بھی خلاف ورزی کرتے ہوئے تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس طرح کی حرکت کریں گے گویا کہ کچھ تھوڑا بہت ان کا ہندو پاپولیشن ہمارے ریاست میں زیادہ تھا مگر یہ کوئی کرائیٹیریا نہیں تھا کیونکہ ایسی کتنی ریاستیں تھیں ہندوستان میں جہاں مسلمانوں کا پاپولیشن زیادہ تھا اکثریت زیادہ تھی مگر ان کے جو سربراہ تھے جو رولر تھے وہ نان مسلم تھے تو ان نے الحاق کرا ہندوستان کے ساتھ تو وہاں تو کچھ ہندوستان بولا نہیں اور یہ کوئی ایسا کشمیر میں جیسا سچویشن ہوا تو کشمیر میں یہ ہوا کہ جو مارا جاتا ہے اس کے خلاف ان کی عوام نے بغاوت کری تو ہماری تو جوناگڑھ کی عوام تھی وہ تو نواب کے ساتھ تھی اور نواب کو باپو جی کہتے تھے نئے آنے والے صاحب اور ان کا جو ایک سلسلہ تھا اپنے عوام کے ساتھ وہ ایک رشتہ تھا ایک والد کی طرح تو جب ہماری اسٹیٹ کاؤنسل تھی جو کہ جوناگڑھ اسٹیٹ گورنمنٹ تھی اس کے اندر ریپرزنٹیشن تھا دونوں کا دا ہندوز ایز ویل ایز دا مسلمز تو جب ہندو کمیونٹی سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ نواب صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں اینڈ وی ریپوز آر فلسٹ ٹرسٹ اینڈ کانفیڈنس ان یو کیونکہ آپ کے فور فادرز نے ہمیں لیڈ کرا ہے فار سیورل ہنڈریڈ ایئرس تو آپ جو بھی کریں گے فیصلہ ہمیں یقین ہے کہ ہمارے نسلوں کے لیے اور ہمارے لیے وہ مفید ہوگا تو اس کے بعد پھر 9 نومبر کو مگر ہندوستان نے ریاست پہ قبضہ کر لیا اور یہ کیس لے کے سر ظفر اللہ پاکستان کا یونائٹڈ نیشنز میں جا کے داخل کر دیا کیونکہ یہ تین چیزیں اس معاہدے میں ہم نے ریاست پاکستان کو دی ہیں فورن افیئرس منسٹری آف ڈیفینس اینڈ کمیونیکیشنز تو اس وجہ سے پاکستان یہ لے کے گیا اور یہ پاکستان کا ذمہ ہے اس کے فورن افیئرس میں جوناگڑھ ایشو کو کس طرح یہ ڈیل کرتے ہیں میں اس موقع کے اوپر حضرت سلطان احمد علی صاحب جو کہ ہمارے
اسٹیٹ کونسل کے ممبر بھی ہیں، آنریبل اسٹیٹ کونسل، دا ممبر آف آر اسٹیٹ کونسل، جن کا تعلق حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے خانوادے سے ہے، اور ماشاء اللہ ہی از دا چیئرمین آف دا مسلم انسٹیٹیوٹ وچ از اے ویری ویری پاورفل تھنک ٹینک آف پاکستان. تو میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ شروع سے حضوروں نے میرا بڑا ساتھ دیا ٹو پروجیکٹ دا ایشو آف جوناگڑھ، اور میں نے بھی اپنی لائف بالکل ڈیڈیکیٹ کر دی ہے اس ایشو کے لیے کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس کا کوئی نہ کوئی سیٹلمنٹ ہو. تو آج آپ دیکھیں کہ دنیا کے اندر جہاں بھی مسلمان ہیں، میں تھوڑا سا ریاست جوناگڑھ کے مسئلے سے ہٹ کے بولنا چاہتا ہوں کہ وہ کتنے پریشانی اور تکلیف میں ہیں. تو یہ الحمدللہ ہمارا قلعہ ہے، ہمارا ایک بڑا پاورفل کنٹری ہے، بیکاز ہم ایک تو نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں، اور دوسرا ماشاء اللہ الحمدللہ ہماری جو پاکستان کی آرم فورسز ہیں بڑی باصلاحیت ہیں. تو یہ اللہ کا کرم ہے کہ آج ہم لوگ جو ہیں ان تمام اس قسم کے فتنوں سے بچ گئے جو فتنے چل رہے ہیں. ورنہ انسان دیکھیں کہ آج مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ کشمیر میں دیکھیں، آپ ہندوستان کے اندر دیکھیں، آپ دوسرے جگہوں پر دیکھیں، آپ دیکھیں کہ وہاں لیبیا میں کیا ہوا، عراق میں کیا ہوا، سیریا میں کیا ہو رہا ہے، اور دوسرے جو مسلمان ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے گا، فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو یہ الحمدللہ، اور ہمارے یہ دیکھنا ہے گا کہ اسی میں ہماری بقا ہے کہ ہماری جو پاکستان کی ریاست ہے وہ مستقبل کے اندر مضبوط سے مضبوط تر ہوتی جائے، اور ہمارے اس کا ساتھ دینا چاہیے. اور ہمارے جتنے نیشنل ایشوز ہیں آف دا انٹرسٹ فار آر اسٹیٹ آف پاکستان، اس کو ہمارے لے کے چلنا چاہیے. یہ ہمارا فریضہ ہوتا ہے کہ ہم یہ کریں. اور اس کے بعد میں آخری میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 1947 میں جب سر رف اللہ نے کیس رکھا تھا سیکیورٹی کونسل کے سامنے، تو انہوں نے یہ کہا، سیکیورٹی کونسل نے رولنگ دی کہ کیونکہ یہ جوناگڑھ کا کشمیر کا جو ایشو ہے وہ پرٹیننگ ٹو دا سیکیورٹی آف دا ریجن، اس خطے کی سیکیورٹی کا ہے، تو لہٰذا ہم اس کو پہلے ڈیل کریں گے اور ہم جوناگڑھ کے مسئلے کو اس کے بعد کریں گے. مگر آپ دیکھیں کہ کشمیر کے اوپر بھی پھر دو ریزولوشنز آ چکے ہیں، اس کو ہندوستان ابھی ایکنالج نہیں کر رہا ہے یا اس کا کوئی رسپانس نہیں دے رہا ہے گا. تو یہ ہے کہ اب یہ بہت خوش آئین بات ہے. میں پاکستان سرکار کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ ان نے جوناگڑھ کو دوبارہ سے پاکستان کے نقشے کے اندر شو کرنا شروع کر دیا، جس طرح 1960s میں اور فیلڈ مارشل پریزیڈنٹ ایوب خان کے دور میں ہوا کرتا تھا. میں بچہ تھا اس وقت، مجھے یاد ہے کہ سٹیمپس ہوا کرتی تھیں، پوسٹل سٹیمپس، اور اس کے اوپر پوسٹ جہاں پاکستان کا نقشہ بتاتے تھے وہاں اسی طرح ایک اس کو کر کے کونے کے اندر جوناگڑھ اور اسٹیٹ آف ماناوادر کو بھی دکھاتے تھے. اس کے ساتھ میں آپ تمام حضرات کا تہ دل سے شکریہ کرتا ہوں، تمام الیکٹرانک میڈیا تمام، اور امید ہے کہ آپ اسی طرح ہمارا ساتھ دیتے رہیں گے. آپ حضرات کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. دلشاد صاحب کے کمنٹس لے لیں. اچھا ٹھیک ہے، کمنٹس یا پہلے سوال جواب کر لیں گے، پہلے کمنٹس دے رہے ہیں. میرے خیال سے پہلے کمنٹ لے رہے ہیں، آپ جیسے فرمائیں گے کمنٹس دے رہے ہیں.